بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيعرفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون بہانے بنائیں گے یہ لوگ تمہارے پاس جب تم واپس جاؤ گے ان کی طرف تو آپ کہہ دیجئے بہانے مت بناؤ ہم ہرگز نہ مانیں گے تمہاری بات ہم کو بتا چکا اللہ تعالیٰ تمہارے احوال اور ابھی دیکھے گا اللہ تمہارے کام اور اس کا رسول پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس کی طرف جو جاننے والا ہے چھپے ہوئے اور کھلی ہوئی باتوں کو تو وہ تم کو بتا دے گا وہ تمام کام جو تم کر رہے ہو اب قسمیں کھائیں گے اللہ کے تمہارے سامنے جب تم پھر کر جاؤ گے ان کی طرف تاکہ تم ان سے درگزر کرو تو تم ان سے درگزر ہی کرو بے شک وہ لوگ گندے ہیں اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے یہ بدلہ ہے ان کے کاموں کا یعنی جیسے تبوک کی طرف روانہ ہونے کے وقت منافقین نے طرح طرح کے حیلے بہانے بنائے جب تم مدینہ واپس آؤ گے تو اس وقت بھی یہ لوگ آزار باطلہ پیش کر کے تم کو مطمئن بنانا چاہیں گے اور قسمیں کھائیں گے کہ حضرت ہمارا قصد مصمم یعنی پکا ارادہ تھا کہ آپ کے ساتھ چلیں مگر فلاں فلاں موانع اور عوائق پیش آنے کی وجہ سے مجبور رہے آپ کہہ دیجئے کہ جھوٹی باتیں بنانے سے کچھ فائدہ نہیں تمہارے تمام آزار لغو اور بیکار ہیں ہم کو حق تعالیٰ تمہارے کسب و نفاق پر مطلع کر چکا پھر کس طرح ہم تمہاری لغویات کو باور کر سکتے ہیں اب پچھلے قصے کو چھوڑو آئندہ تمہارا طرز عمل دیکھا جائے گا کہ اپنے دعوے کو کہاں تک نبھاتے ہو سب جھوٹ سچ ظاہر ہو کر رہے گا اور بہرحال اس عالم الغیب و شہادہ سے کوئی راز اور عمل یا نیت پوشیدہ نہیں رہ سکتی اس کے یہاں سب کو جانا ہے وہ جزا دینے کے وقت تمہارا ہر چھوٹا بڑا ظاہر کر دے گا اور باطنی عمل کھول کر رکھ دے گا اور اسی کے موافق فیصلہ فرمائے گا تبوک سے واپسی کے بعد منافقین جھوٹی قسمیں کھا کر جو عذر پیش کرتے تھے اس کے غرض یہ تھے کہ پیغمبر علیہ السلام اور مسلمانوں کو اپنے قسموں اور ملمہ سازیوں سے راضی و مطمئن کر دیں تاکہ بارگاہ رسالت سے ان پر کوئی عتاب اور ملامت اور پکڑ نہ ہو سابق کی طرح یوں ہی معاملہ ابہام میں رہے مسلمان ان سے کچھ تعرض نہ کریں حق تعالیٰ نے فرما دیا بہتر ہے کہ تم ان سے تعرض مت کرو لیکن اغماز و تغافل یعنی تعرض کا نہ کرنا چشم پوشی کرنا راضی اور مطمئن ہونے کی بنا پر نہیں ہے بلکہ ان کے نہایت پلید اور شریر ہونے کی وجہ سے ہے یہ لوگ اس قدر گندے واقع ہوئے ہیں کہ ان کے پاک و صاف ہونے کی توقع ہی نہیں رہی لہذا اس غلاظت کے پوٹ کو دور پھینک دینا اور اس سے علیحدہ رہنا ہی بہتر ہے خدا خود ان کو ٹھکانے لگا دے گا سورہ توبہ اور گیارہویں پارے کی ابتدائی دو آیتیں تلاوت کی گئی آیت نمبر 94 اور 95 پوری سورت میں غزوہ تبوک کو تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا جس کو غزوہ جیش ذات العسرہ کہتے ہیں یعنی سخت تنگی اور پریشانی کے حال کا غزوہ سفر بڑا لمبا تھا کھجور کے کھیت پکے ہوئے تھے اور پھر عرب کے علاوہ
رومیوں سے لڑائی تھی جس کا تجربہ عربوں کو نہیں تھا، جس کی وجہ سے بہت سخت حالات پیش آئے تھے، لیکن جانثار صحابہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے حضور کے اشارے پر اپنے تن من دھن کے ساتھ تیار ہو گئے، اور ماں باقی یہ منافقین جھوٹے بہانے کرنے لگ گئے، جاتے ہوئے بھی بہانے کر رہے تھے، اور ان آیت میں بتایا کہ جب آپ واپس آؤ گے تب بھی یہ تم سے بہانے کریں گے، چنانچہ پہلی آیت میں ارشاد فرمایا جب تم ان کے پاس واپس جاؤ گے یہ تمہارے سامنے بہانے کریں گے، تو آپ ان سے فرما دیجئے تمہارے بہانے بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم تمہاری باتوں میں نہیں آئیں گے، کیوں؟ قد نبأنا اللہ من اخبارکم، اللہ تعالیٰ نے بذر وحی ہمیں تمہارے حالات بتلا دیے، اور جو ہو چکا وہ تو ہو چکا، اب تم اپنے دعوے میں اور اپنے عذر کے بنانے میں یا یوں کہنے میں کہ فلاں وارث کی وجہ سے ہم نہیں آ سکے، آئندہ موقع ملا تو ضرور آئیں گے، تو اس کو تو اللہ تعالیٰ بھی دیکھے گا اور اس کا رسول بھی، یعنی مطلب یہ جیسے اپنے علاقے میں کہتے ہیں کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا، اب آئندہ گھوڑا میدان سامنے، ہم دیکھیں گے کہ تم کس حد تک زور لگاتے ہو۔ تو آگے فرمایا یہ تو دنیا کا ہوا، آخرت کا یہ ہے کہ تم اللہ رب العالمین کی طرف لوٹائے جاؤ گے، جو چھپے ہوئے اور کھلی ہوئی تمام باتوں کا جاننے والا ہے، وہ تم کو تمہارے تمام اعمال بتلا دے گا کہ تم نے کتنے بہانے کیے، جھوٹ کتنا بولا، صداقت کتنی تھی، آئندہ کیا کچھ ہوا۔ یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے کہ تین عقیدے اس میں خاص طور پر بنیادی طور پر بیان کیے گئے، عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت۔ ہر چند صفوں کے بعد، ہر چند رکوع کے بعد آپ کو یہ جملہ ملے گا کہ لوگوں تم کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور وہ تمہیں تمہارے تمام اعمال کو جتلا دے گا۔ جس شخص کو یہ کیفیت حاصل ہو جائے کہ مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اللہ میرے اعمال کو دیکھ رہا ہے، وہ خبیر و بصیر میرے اعمال سے واقف ہے، پھر انشاءاللہ زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ اور جس شخص کو یہ احساس نہ ہو پھر وہ حرم محترم میں رہ کر بھی برائی کرنے سے باز نہیں آ سکتا، اس لیے ارشاد فرمایا کہ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تمہاری گپ بازی اور ہیلے بہانوں سے کیا ہونے والا ہے، آگے ہم دیکھیں گے کہ تم کس حد تک ہمارا ساتھ دیتے ہو، تم کتنے مخلص ہو۔ اور یہ تو دنیا کا معاملہ ہوا، جب اللہ کے سامنے پیش ہو جاؤ گے تو وہ تو تمہارے تمام اعمال کو جتلا دے گا، اور کیسے جتلا دے گا؟ سورہ یاسین میں فرمایا الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ پر اعضا و جوارح، جس میں کا رواں رواں ان تمام باتوں کو جتلا دے گا جو کچھ کیے کرتے تھے۔ اب ظاہری بات ہے کہ اپنا جسم اپنے خلاف گواہی دے گا تو پھر اس کی شہادت کو کون ٹال سکتا ہے؟ یہ کہے گا ارے تمہارا ستیاناش ہو، میں نے دنیا میں جو کچھ بھی کیا تھا تمہارے مزے اور راحت کے لیے، اور آج تم میرے خلاف گواہی دے رہے ہو۔ وہ کہیں گے ہمیں لان تان مت کر، انتقنا اللہ الذی انتق کل شیء، جس اللہ نے دنیا میں ہر چیز کو بولنے کی طاقت دی تھی، زبان بولتی تھی، آج اسی اللہ نے ہم کو بلوایا، اس کے حکم سے ہم بول رہے ہیں، تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ آپ کے پاس جھوٹی قسمیں کھائیں گے جب تم ان کے پاس واپس جاؤ گے، تاکہ تم ان سے چشم پوشی کرو، اعراض کرو، یعنی قسمیں کھا کھا کر کہیں گے کہ فلاں بہانہ تھا، فلاں عذر کی بنیاد پر نہیں آ سکے، ہم تو پکا ارادہ کر چکے تھے لیکن اچانک یہ پیش آ گیا۔ جیسے آج بھی آپ دیکھیے دین کے معاملے میں بہت سارے لوگ ہینے بہانے کرتے ہیں کہ نماز کیوں نہیں پڑھتے، تو فلاں معاملہ تھا اور فلاں عذر تھا اور یہ تھا۔ اگر واقعی شرعی عذر ہے تب تو اللہ تعالیٰ کے پاس وہ قابل عفو ہے، اور اگر ہیلے بہانے کر رہا ہے تو دنیا والوں کو تو آدمی بیوقوف بنا سکتا ہے، دھوکہ دے سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ منافقین کے بارے میں یہی تو اللہ نے فرمایا یخادعون اللہ وما یخدعون الا انفسهم، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن انہیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہے۔ تو یہ جھوٹی قسمیں کھائیں گے جب تم ان کے پاس واپس جاؤ گے، تاکہ تم ان سے اعراض کرو، تو فعارض عنہم، تم ان سے درگزر ہی کرو، لیکن یہ تمہارا درگزر کرنا اس وجہ سے نہیں ہے کہ تم ان سے راضی اور خوش ہو، بلکہ یہ گندے آدمی ہیں، ان کو منہ نہ لگانا ہی بہتر ہے۔ چنانچہ بعض مرتبہ آپ دیکھیے ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ بار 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 سمجھاؤ لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں بہتر یہی ہے کہ بس ان کے حق میں دعا کی جائے اور ان سے تعرض کیا جائے، ان نومرج، کہ
کہ بے شک وہ لوگ پلید ہیں، عقیدے کے اعتبار سے نہایت گندے ہیں، وما واہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، جزا بما کانوا یکسبون، یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو کچھ انہوں نے کیا تھا۔ حکیم الامت علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ آج بھی اگر کسی آدمی کو آپ محبت سے حق طریقے سے بار بار سمجھاؤ اور اگر وہ نہ مانے تو اس کا پیچھا چھوڑ دو، اس کے حق میں دعائیں خیر کرتے رہو، کیونکہ بعض مرتبہ آدمی نہ سمجھانے کے نہ سمجھنے کی وجہ سے بغاوت پر آمادہ ہوتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم رب المعروف اور نہی عن المنکر ہم چھوڑ دو، ہم کرتے رہیں، اس کے حق میں دعا بھی کریں، لیکن جہاں محسوس ہو کہ ابھی بغاوت کے اوپر آمادہ ہوگا تو پھر اس کو چشم پوشی اور درگزر کرنا ہی بہتر ہے۔ ایک بزرگ کے سامنے ایک شخص نے کہا کہ میں اس کو بار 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 سمجھاتا رہا لیکن وہ اپنے عمل سے باز نہیں آیا، لہٰذا میں نے سمجھانا چھوڑ دیا۔ آج ہوتا ہے کہ اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ میں نے اس کو بار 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 سمجھایا لیکن وہ مانتا ہی نہیں، لہٰذا میں نے سمجھانا چھوڑ دیا۔ تو ان بزرگ نے اس کے جواب میں فرمایا کہ اللہ کے بندے، جب وہ برے کام سے باز نہیں آیا تو اچھے کام سے کیوں باز آ گیا؟ یعنی وہ تو اپنے غلطی کو نہیں چھوڑا لیکن تو سمجھا کر اچھا کام کر رہا تھا، تو نے اچھے کام کو کیوں چھوڑ دیا؟ اس لیے نا امید تو ہونا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہے اور سمجھاتے بھی رہیں۔ لیکن جہاں یقین کامل، اور یہ تو منافقین کا معاملہ تھا کہ آپ ان سے چشم پوشی کر لو، وہ عقیدے کے اعتبار سے گندے ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اللہ ان کے اعمال کو خوب جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نفاق اور وہ چیزیں جو نفاق کے مشابہ ہیں اس سے ہم تمام کی حفاظت فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔